بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ایٹ رہنما اکیڈمی گائیڈنس اینڈ کونسلنگ بائی رانا علی 7476. ڈیئر ویورز، آج جو ہم بات کریں گے دو عموماً بولے جانے والے الفاظ ہیں جو اکثر ہم بولتے ہیں اور اکثر ہم اس کو دعائیہ کلمات کے طور پہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں. یہ چونکہ پلیٹ فارم گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ ہے تو ضروری ہے کہ کچھ چیزیں ایسی بھی اس پہ ڈسکس کی جائیں تاکہ اگر ہم غلط فہمی میں کسی کو دعا دے رہے ہیں لیکن ان ایکچوئل پریکٹس وہ جو لفظ جو آپ دعائیہ کلمات کے طور پہ بول رہے ہیں اس کا سینس وہ نہیں بنتا، تو اس کی کریکشن کے لیے یہ آج دو لفظ میں نے چوز کیے ہیں، جس میں ایک تو شفا ہے اور دوسرا شفا، یعنی شفا اور شفا. سب سے پہلے ضروری ہے کہ ان دونوں کے جو میننگز ہیں اس پہ ہم بات کر لیں. جو شفا ہوتا ہے یہ ہوتا ہے صحت، تندرستی، اور جو شفا ہے اس کے میننگز ہوتے ہیں، یعنی اس کے معنی ہیں گڑا، موت، کنارہ. اور اکثر ہم بات چیت میں اگر کوئی بیمار ہو تو ہم کہہ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے. تو جو شفا آپ کہہ تو رہے ہیں کہ جی اس کے لیے آپ دعا دے رہے ہیں، لیکن یہ دعا نہیں بنتی، کیونکہ شفا جو ہے وہ موت، گڑا اور کنارہ، یہ اس کے میننگز ہیں. قرآن میں بھی ان دونوں لفظوں کا ذکر ہے، شفا کا بھی اور شفا کا بھی. تو یہ ضرور یہ آپ کائنڈلی نوٹ کریں، دونوں لفظ جب آپ کسی کو دعا دے رہے ہوتے ہیں شفا نہ کہا کریں بلکہ شفا کہا کریں. تھینک یو ٹو آل. السلام علیکم.